बन करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का पुल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो वीवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े अस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला, क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी करने के लिए पीछे लगे थे। वो फ़ौरन उसे एक खाली स्टोर रूम में ले गए और दरवाज़ा बंद करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का पुल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो वीवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े अस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला, क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी
करने के लिए पीछे लगे थे। वो फ़ौरन उसे एक खाली स्टोर रूम में ले गए और दरवाज़ा बंद करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश, गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का फूल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े हस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला, क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी करने के लिए पीछे लगे थे। वो फ़ौरन उसे एक खाली स्टोर रूम में ले गए और दरवाज़ा बंद करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश, गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का फूल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े हस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला, क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी करने के लिए पीछे लगे थे।
वो फ़ौरन उसे एक खाली स्टोर रूम में ले गए और दरवाज़ा बंद करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का पुल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो वीवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े अस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी करने के लिए पीछे लगे थे। वो फ़ौरन उसे एक खाली स्टोर रूम में ले गए और दरवाज़ा बंद करके पूछा, तुम कौन हो, मेरा नाम कैसे जानते हो? वो लड़का आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ैद है और तुम नहीं पता, मगर तुम दो ज़िंदगियाँ बचा चुकी हो, मेरा भी और अपने वालिद की भी। अनाया का दिल रुक गया। असल सच सामने आया। ज़ैद ने बताया कि इसके वालिद एक बड़ा फ्रॉड केस खोल रहे थे जिसमें बहुत ताकतवर लोग मुलविस थे। अनाया के वालिद भी इसी केस के फाइल देखी थी और उन्हीं लोगों ने अनाया के वालिद को हादसा बनाकर मार दिया था। ज़ैद ने इस सब का राज बाहर लाना चाहता था और अनाया के वालिद ने इसके वालिद जो आखिरी सबूत दिया था वो फाइल इस वक्त ज़ैद के पास थी, इसलिए कातिल के इसके पीछे लगे थे। व्यूअर्स, कत्ल करने वाले लोग अस्पताल के अंदर दाखिल हो चुके थे। अनाया ने हिम्मत की, ज़ैद के साथ पिछले रास्ते से भागी। रात की तारीकी थी, बारिश गोलियां, दोनों जान बचाते भागते रहे। आखिरकार वो दोनों महफूज जगह पहुंच गए जहां मीडिया पहले ही जमा था। ज़ैद ने लाइव कैमरे के सामने पूरा माफिया का पुल खोल दिया। सब सबूत मीडिया और पुलिस को दे गए और कुछ माह बाद गैंग गिरफ्तार, केस ख़त्म हुआ और अनाया के वालिद की भी गुनाही साबित हो गई। अनाया और ज़ैद की दूसरे आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों ने मिलकर एक फाउंडेशन बनाई जो हादसे के बहाने मरने वालों की केस दोबारा खोलती थी। अनाया को पहली बार लगा कि इसका दर्द ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरीज के हवाले से आपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो वीवर्स, अनाया एक नर्स थी जो शहर के बड़े अस्पताल में नाइट शिफ्ट करती थी। पुरसुकून मिजाज, नेक दिल, मगर ज़िंदगी में एक खला क्योंकि इसके वालिद एक हादसे में अचानक फौत हो गए थे। अनाया ने इस रात को कभी बुलाया नहीं, लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। रात के 12 बजे थे। इमरजेंसी वार्ड में खामोशी थी। इसी वक्त एक ज़ख्मी शख्स को स्ट्रेचर पर अस्पताल लाया गया। चेहरा खून में डूबा हुआ था, कपड़े फटे हुए और वो बार बार बेहोश हो रहा था। अनाया ने जब इसके लबों पर नज़र डाली तो इसने आहिस्ता से सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, अनाया। वो चौंक गई। इसने अपना नाम कैसे लिया? जब उसने इसका चेहरा साफ किया तो इसकी आंखें पुटी पुटी के रह गए। ये वही शख्स था जिसने एक रात ख्वाब में देखा था, एक अजनबी जो इसे ख़तरे से बचा रहा था। लेकिन कैसे मुमकिन था? चंद मिनट बाद वो आदमी अस्पताल में दाखिल हुए, काले कपड़े में, और सीधा इसी वार्ड की तरफ बढ़े। अनाया को समझ आ गया कि वो लोग जी इस शख्स को ज़ख्मी करने के लिए पीछे लगे थे।
وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکی ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوستی آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے آپ نے رائے کی لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر ہسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔ وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکی ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوستی آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے آپ نے رائے کی لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر ہسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔
وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکے ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز، قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوستی آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے آپ نے رائے کی ذرا لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر ہسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔ وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکے ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز، قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوستی آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے آپ نے رائے کی ذرا لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر ہسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی
کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔ وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا، تم کون ہو؟ میرا نام کیسے جانتے؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا، میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکے ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز، قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوسرے آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریز کے حوالے سے اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر اسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔ وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا، تم کون ہو؟ میرا نام کیسے جانتے؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا، میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم دو زندگیاں بچا چکے ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز، قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوسرے آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریز کے حوالے سے اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر اسپتال لایا گیا۔ چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔
وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم 2 زندگیاں بچا چکے ہو، میرا بھی اور اپنے والد کی بھی۔ انایا کا دل رک گیا، اصل سچ سامنے آیا۔ زید نے بتایا کہ اس کے والد ایک بڑا فراڈ کیس کھول رہے تھے جس میں بہت طاقتور لوگ ملوث تھے۔ انایا کے والد بھی اسی کیس کے فائل دیکھی تھی اور انہی لوگوں نے انایا کے والد کو حادثہ بنا کر مار دیا تھا۔ زید نے اس سب کا راز باہر لانا چاہتا تھا اور انایا کے والد نے اس کے والد جو آخری ثبوت دیا تھا وہ فائل اس وقت زید کے پاس تھی، اس لیے قاتل کے اس کے پیچھے لگے تھے۔ ویورز قتل کرنے والے لوگ ہسپتال کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ انایا نے ہمت کی، زید کے ساتھ پچھلے راستے سے بھاگی۔ رات کی تاریکی تھی، بارش، گولیاں، دونوں جان بچاتے بھاگتے رہے۔ آخرکار وہ دونوں محفوظ جگہ پہنچ گئے جہاں میڈیا پہلے ہی جمع تھا۔ زید نے لائیو کیمرے کے سامنے پورا مافیا کا پھول کھول دیا۔ سب ثبوت میڈیا اور پولیس کو دے گئے اور کچھ ماہ بعد گینگ گرفتار، کیس ختم ہوا اور انایا کے والد کی بھی گناہی ثابت ہو گئی۔ انایا اور زید کی دوستی آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ دونوں نے مل کر ایک فاؤنڈیشن بنائی جو حادثے کے بہانے مرنے والوں کی کیس دوبارہ کھولتی تھی۔ انایا کو پہلی بار لگا کہ اس کا درد ختم ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، انایا ایک نرس تھی جو شہر کے بڑے ہسپتال میں نائٹ شفٹ کرتی تھی۔ پرسکون مزاج، نیک دل، مگر زندگی میں ایک خلا، کیونکہ اس کے والد ایک حادثے میں اچانک فوت ہو گئے تھے۔ انایا نے اس رات کو کبھی بلایا نہیں، لیکن پھر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 12 بجے تھے، ایمرجنسی وارڈ میں خاموشی تھی۔ اسی وقت ایک زخمی شخص کو اسٹریچر پر اسپتال لایا گیا، چہرہ خون میں ڈوبا ہوا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے اور وہ بار بار بے ہوش ہو رہا تھا۔ انایا نے جب اس کے لبوں پر نظر ڈالی تو اس نے آہستہ سے صرف ایک لفظ کہا، انایا۔ وہ چونک گئی، اس نے اپنا نام کیسے لیا؟ جب اس نے اس کا چہرہ صاف کیا تو اس کی آنکھیں پٹی پٹی کے رہ گئے۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ایک رات خواب میں دیکھا تھا، ایک اجنبی جو اسے خطرے سے بچا رہا تھا، لیکن کیسے ممکن تھا؟ چند منٹ بعد وہ آدمی اسپتال میں داخل ہوئے، کالے کپڑے میں، اور سیدھا اسی وارڈ کی طرف بڑے۔ انایا کو سمجھ آ گیا کہ وہ لوگ جو اس شخص کو زخمی کرنے کے لیے پیچھے لگے تھے۔ وہ فوراً اسے ایک خالی اسٹور روم میں لے گئے اور دروازہ بند کر کے پوچھا تم کون ہو، میرا نام کیسے جانتے ہو؟ وہ لڑکا آہستہ سے بولا میرا نام زید ہے اور تم نہیں پتہ مگر تم 2 زندگی